جو لوگ مرید ہو رہے ہیں یعنی غوث العالم محبوب یزدانی سلطان سید اشرف جہانگیر سمنانی کی غلامی میں داخل ہو رہے ہیں وہ مرید ہونے کی نیت سے پڑھیں گے اور جو لوگ طالب ہو رہے ہیں وہ اپنے دل میں طالب ہونے کی نیت رکھیں گے اور جو کلمات میں یہاں سے پڑھ رہا ہوں اسے آپ صرف دل سے دہرائیں گے ان شاء اللہ مولا تعالیٰ سرکار مقدم پاک کی غلامی میں بھی داخل ہو جائیں گے اور آپ غلامی میں داخل ہو کر جہاں اشرفی ہوں گے وہیں نظامی بھی ہوں گے وہیں قادری بھی ہوں گے وہیں سراجی بھی ہوں گے وہیں نقش بندی بھی ہوں گے وہیں سہروردی بھی ہوں گے وہیں شاذلی بھی بن جائے گی کیونکہ بحمد اللہ تعالیٰ اس سلسلے میں تمام سلسلوں کا فیضان ہے یہ اس سلسلے کے بزرگوں کا احسان ہے کہ تمام سلسلوں کا فیضان انہوں نے حاصل کیا اور اس سلسلے کے فیضان کو ساری دنیا میں لوگوں میں تقسیم کیا لوگوں کو فیض یاب کیا خوش نصیبی ہے کہ ہم سب غوث العالم محبوب یزدانی سید اشرف جہانگیر سمنانی کی غلامی میں داخل ہو رہے ہیں صدق دل سے کلمات کو دہرائیے توبہ کیجیے صدق دل سے توبہ کیجیے اللہ آپ سب کی توبہ کو قبول فرمائے میں پڑھتا ہوں آپ حضرات اسے دہرائیے بسم اللہ الرحمن الرحیم لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه توبہ کی میں نے سب چھوٹے بڑے گناہوں سے اور رجوع ہوئے ہم تیری طرف سلسلہ قادریہ چشتیہ اشرفیہ میں ہاتھ پر تیرے بندے سید محمد محمود اشرف کے موافق حکم شیخ اعظم و مخدوم المشائخ کے جن کا سلسلہ محبوب ربانی شاہ علی حسین اشرفی جیلانی محبوب یزدانی سید اشرف جہانگیر سمنانی محبوب الٰہی حضرت و خواجہ نظام الدین خواجہ خواجگان غریب نواز حضرت و خواجہ معین الدین محبوب سبحانی غوث العالم حضرت شیخ
عبد القادر جيلاني حضرت مولا علي مشکل کشا حضرت محمد مصطفی روحی فدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تک پہنچتا ہے یا اللہ ہمیں اس خاندان کی نعمتیں برکتیں دنیا میں آخرت میں نصیب فرما اور کل قیامت کے دن انہیں نیک بندوں کے ساتھ اٹھانا آمین.